सेशन हुआ है और कौमी असम्बली के सेशन में कौमी असम्बली के ऑनरेबल मेंबरान ने हमारी लाई हुई अमेंडमेंट्स इलेक्शंस एक्ट में जो मैं और मेरी ऑनरेबल कॉलीग ऑनरेबल एमएनए जाफर साहबा जो हमने बतौर एक प्राइवेट मेंबर बिल मूव किया था वो आज कौमी असम्बली ने पास की है। ये बिल हम गुज़िश्ता हफ्ते गालिबन हाउस में लेके आए थे या हाउस में वो ले हुआ था। वहाँ से वो स्टैंडिंग कमेटी ऑफ पार्लियामेंट्री अफेयर्स में गया और वहाँ पे 2 घंटे की तवील गुफ्तगू के बाद स्टैंडिंग कमेटी ऑफ पार्लियामेंट्री अफेयर्स ने पास किया और आज इस बिल को कौमी असम्बली ने पास किया है। मुझे उम्मीद है और मैं सबसे पहले अपने सारे ऑनरेबल कॉलीग्स का कौमी असम्बली के शुक्रिया अदा करना चाहूँगा जिन्होंने आज इस बिल को सपोर्ट किया, इस बिल को पास किया और मैं उम्मीद करता हूँ कि ये बिल इसी तरह सेनेट में भी इंशाल्लाह मेंबर्स इसको कंसिडर करेंगे और पास करेंगे ताकि ये कानून बन सके। ये बिल बुनियादी तौर पे 3 बातें ऐसी कर रहा है जिसको सब प्रैक्टिकल हकीकतें तस्लीम करते हैं जो हमारे मुताबिक ऑलरेडी हमारे मुताबिक नहीं बल्कि हकीकतन आइन और कानून में ऑलरेडी दर्ज थे। हमने इसको मज़ीद वज़ा किया है, मज़ीद स्ट्रेंथन किया है और ये बुनियादी तौर पे ये बिल क्या है, इस बिल की 3 शिकें हैं। पहली शिक ये कहती है कि अगर आपने रिटर्निंग ऑफिसर के सामने बतौर कैंडिडेट अपना पार्टी सर्टिफिकेट नहीं जमा कराया अपनी जमात के साथ एफिलिएशन की डिक्लेरेशन करते थे तो आपको आज़ाद कैंडिडेट तस्वर किया जाएगा। ये भी ऐसी बात है जो ऑलरेडी आइन और कानून में मौजूद है, इसको हमने मज़ीद वज़ा किया है और ये ऐसी बात है जिससे कोई भी शख्स कोई भी जमात जो इलेक्शन लड़ती है डिसएग्री नहीं कर सकती है, प्रैक्टिकली एक्सेप्टेड बात है। दूसरी हमने तरमीम ये की है कि कोई भी जमात अगर मुकर्ररा वक्त में अपनी रिजर्व सीट्स की लिस्ट नहीं जमा कराती जो कि मुकर्ररा वक्त इलेक्शन एक्ट में भी दर्ज है तो वो जमात जो कि रिजर्व सीट्स की लिस्ट नहीं जमा कराएगी वो इलेक्शंस के बाद रिजर्व सीट्स के कोटे की मुस्तहिक नहीं हो सकती। ये फिर से एक ऐसी बात है जो हमारे नज़दीक इलेक्शन एक्ट के सेक्शन 104 में या उसके सब सेक्शन 104(1) और 104(4) में ऑलरेडी दर्ज है मगर हमने उसमें मज़ीद वज़ा किया। और तीसरी बात हमने ये इस बिल में प्रपोज की थी जो कौमी असम्बली ने मंजूर की है कि एक आज़ाद कैंडिडेट जब एक आज़ाद कैंडिडेट की हैसियत से इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर ले और जीत जाए तो उसके बाद जब वो किसी जमात को ज्वाइन करने का फैसला करता है तो उसका वो फैसला इर्रिवोकेबल है, वो रिवर्स नहीं हो सकता। वंस अगेन ये एक ऐसी चीज़ है जो आइन और कानून से सपोर्टेड है, मौजूदा आइन और कानून से सपोर्टेड है और ये एक प्रैक्टिकली ऐसी चीज़ है जिससे कोई डिसएग्री नहीं करता। ये तीनों शिकें जब हमने पार्लियामेंट्री अफेयर्स की स्टैंडिंग कमेटी में भी पेश की तो जो अपोजिशन के भी मेंबरान थे उन्होंने इस पर हर किस्म की बात की मगर कोई भी शख्स इस बिल के अंदर कोई ऐसी चीज़ पॉइंट आउट नहीं कर सका जो प्रैक्टिकली गलत हो या आइन या कानून से मुतसादिम हो। तो मैं इसलिए जी शुक्रिया अदा करता हूँ अपने ऑनरेबल कॉलीग्स का जिन्होंने ये हमें सपोर्ट किया और आज ये बिल पास किया। और साथ ही साथ आपने देखा कि जो अभी सुप्रीम कोर्ट की रिजर्व सीट्स के केस के अंदर भी एक जजमेंट आई है जो कि माइनॉरिटी डिटेल जजमेंट आई है जस्टिस समीनुद्दीन खान और जस्टिस नईम अख्तर अफगान की। उसके अंदर भी आपने देखा कि जो रिजर्व सीट्स का फैसला एक मेजॉरिटी जजमेंट से आया है जिसको हम भी कह रहे हैं कि ये एक ऐसा फैसला है जो हम समझते हैं दुरुस्त नहीं है। फैसले गलत भी हो सकते हैं, मेरे नज़दीक वो आइन से हारमनी में नहीं है, आइन और कानून से हारमनी में नहीं है। इसी बात को काफ़ी तफसील में इन 2 सुप्रीम कोर्ट जस्टिसेस ने कहा है और आपने देखा है कि उन्होंने तो यहाँ तक कहा है और मैं उनकी जजमेंट का हिस्सा पढ़ूंगा। ये माइनॉरिटी जजमेंट में जो डिटेल आई वो भी वही बात कह रहे हैं जो हमने कही कि पीटीआई तो इस केस में पार्टी नहीं थी। एक ऐसा केस जिसमें ना पीटीआई पार्टी थी ना उन्होंने एक प्रेयर जमा कराई ना उनकी मांग थी, उनको एक ऐसी चीज़ दी गई। पीटीआई ना एक ऐसी फरीक है ना उनकी कोई प्रेयर है ना उनकी कोई पटिशन है और फिर भी उनको रिलीफ दिया गया। दूसरी उस केस के अंदर पार्टी थी सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल, उसने जो रिलीफ मांगा उसको वो नहीं दिया गया बल्कि उनकी पटिशन डिसमिस की गई। और तीसरी बात ये है कि जो ये माइनॉरिटी जजमेंट जस्टिस समीनुद्दीन खान और
نعیم اختر افغان صاحب کی جو یہ ججمنٹ ہے یہ کہتی ہے کہ unless articles 51, 106 and 62 of Constitution are suspended and in their place new articles in consonance with the relief granted through the majority order are inserted in the Constitution, the relief which has been granted to the PTI cannot be granted. انہوں نے تو یہاں تک بات کی کہ اس ججمنٹ کے تحت میجورٹی ججمنٹ کے تحت ایک نئی پارلیمانی پارٹی قومی اسمبلی میں اور 3 صوبائی اسمبلیوں میں بنائی گئی ہے جو ایگزسٹ نہیں کرتی تھی, جو کہ پی ٹی آئی ہے. اور آخر میں ایک اور فکرہ اس ججمنٹ سے اس طرح پڑھنا چاہوں گا کہ میں صرف حوالہ دے رہا ہوں اس مائنورٹی ڈیٹیل ججمنٹ کا جو کہ 2 دن قبل آئی, جو کہ کہتی ہے کہ in conclusion it is clear that the superstructure created by the majority's short order does not in any way come within the ambit of the jurisdiction vested in this court or in the constitution. دیکھیے یہ تو بات تھی سپریم کورٹ کے فیصلے کے حوالے سے جو ریزرو سیٹس کے کیس میں تھا. تو دیکھیے ہم نے بھی ہم یہ جو بل لے کے آئے ہیں اس بل کا بھی مقصد یہی تھا کہ وہ چیزیں جو جنرلی ایکسیپٹ کی جاتی تھیں مگر جس کے متعلق ایک ابہام بنا ہے یا بنایا گیا ہے یا جو بھی ہے اس کو وضع کیا جائے تاکہ ایک الیکشن لاز اور الیکشن ایکٹ آپ جانتے ہیں 2017 بھی بڑی محنت کے ساتھ 100 سے زائد پارلیمنٹری کمیٹی اور سب کمیٹی میٹنگز کے بعد وہ قانون بنا تھا جس میں پی ٹی آئی کو بھی مشاورت میں شامل رکھا گیا تھا اس چیز کے باوجود کہ اس وقت موبائل گھر میں رہے تھے مگر پھر بھی ایک جمہوری عمل میں ان کو بھی اسٹینڈنگ کمیٹی میں شامل رکھا گیا, الیکشن کمیشن کی انپٹ دی گئی, ایک بڑا مضبوط الیکشن ایکٹ بنایا گیا. اور آج اس کو مزید وضع کرنے کے لیے کہ ایسے معاملات پہ جن کو ہم جنرلی سمجھتے ہیں کہ آئین اور قانون میں آلریڈی لسٹڈ ہیں اور جنرلی پریکٹس بھی ایکسیپٹ ہوتے تھے مگر ریسنٹلی ان کے متعلق جو ابہام بنا ہے اس کو مزید اس میں کلیئرٹی لانے کے لیے, قانون کو مزید اسٹرانگ کرنے کے لیے, کلیئر کرنے کے لیے, مزید واضح کرنے کے لیے ہم یہ بل لائے ہیں. اور ہم مشکور ہیں اپنے کالیگس کا قومی اسمبلی کے جنہوں نے آج اس کو اکثریت کے ساتھ پاس کیا ہے اور ہم امید کرتے ہیں انشاءاللہ کہ سینٹ آنریبل سینیٹرز بھی سینٹ میں اس بل کو کنسیڈر کریں گے, پاس کریں گے تاکہ یہ قانون بن سکے. یہ بتائیے گا بل پاس ہو گیا ہے اس کا موجودہ سیٹ اپ کے اوپر اطلاع کیسے ہوگا, اس حوالے سے تھوڑا سا ایکسپلین کرنا. دیکھیے بات یہ کہ یہ تو جی الیکشن کمیشن قومی اسمبلی اس کو کنسیڈر کرے گی. میں تو آپ سے صرف اتنی سادی بات کر رہا ہوں کہ 3 چیزیں جس کو سب مانتے ہیں مگر واضح طور پہ قانون میں درج نہیں تھی, مگر اگر آپ شکیں جوڑیں یا آئین کی شکیں پڑھیں تو اسی نتیجے پہ آپ پہنچتے ہیں. آپ پریکٹیکلی بھی ہمارے لیکچرز دیکھتے ہیں تو اسی نتیجے پہ آپ پہنچتے ہیں. ان چیزوں کو ہم نے واضح طور پہ لکھ دیا ہے قانون کے اندر تاکہ وہ واضح ہوں, تاکہ اس کے بارے میں کوئی ابہام نہ ہو, آپ کو شکیں جوڑنی نہ پڑے. مثال کے طور پہ جو شک ہم نے ڈالی ہے کہ اگر کوئی بھی جماعت مقررہ وقت پہ اپنی ریزرو سیٹس کی لسٹ نہیں جمع کراتی تو وہ الیکشنز کے بعد اس سے ریزرو سیٹ کوٹی کی مسٹیک نہیں ہو سکتی. یہ بات ہے جو جنرلی تسلیم کی جاتی ہے. اگر آپ الیکشن ایکٹ کی سیکشن 1041 اور 1044 کو کھول کے دیکھیں تو آپ جوڑیں تو یہی بات نکلتی ہے. یہی ہمارا مطالبہ اس سنی اتحاد کونسل کی پٹیشن کے بارے میں ملا ہے کہ ایک جماعت ہے جس نے پہلے لسٹیں نہیں جمع کرائی ہیں وہ الیکشن کے بعد کوٹی کی مسٹیک نہیں ہو سکتی. تو ہم نے اسی چیز کو بس مزید واضح کیا ہے. ایک لاجیکل بات ہے, ایک پریکٹیکل بات ہے, ہم نے اس کو صرف مزید واضح کیا تاکہ الیکشن لا اسٹرینتھن ہو, تاکہ اس میں زیادہ کلیئرٹی ہو. الیکشن ترمیم ایک بل کی منظوری ملک کے مفاد میں ہے یا نقصان میں؟ اگر مفاد میں ہے تو وہ کیسے مفاد میں ہے؟ جی دیکھیے بالکل مفاد میں تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. بالکل ملک کے مفاد میں اس طرح ہے کہ الیکشن ایکٹ جس کے تحت آپ کے ملک کے قومی اور صوبائی الیکشن اسمبلیز کے الیکشن ہوتے ہیں اس میں جتنی وضاحت ہوگی, جتنی اس قانون میں کلیئرٹی ہوگی تاکہ الیکشن پروسیس کی انٹیگریٹی قائم رہے, تاکہ الیکشن پروسیس کے اسٹیپس جو ہیں اس میں کلیئر ہو, اس میں کوئی ابہام نہ ہو, تاکہ کسی قسم کے بھی گرے ایریاز نہ ہو. جب وہ گرے ایریاز ختم ہوتے ہیں, جب اس طرح کی لاجیکل چیزوں کے اوپر جس طرح ہم اس بل میں لے کے آئے ہیں, ایسی چیزیں جس کو سب ویسے ہی الیکشن کے عمل کا ایک حصہ تسلیم کرتے ہیں مگر ریسنٹلی اس پہ سوال اٹھے ہیں, جب یہ واضح ہو جائیں گی ایکٹ کے اندر تو مزید کلیئرٹی ہوگی آپ کے الیکشن پروسیس کے اندر, جس سے آئندہ اس طرح کے کوئی ایشوز کھڑے نہیں ہوں گے جو ہمارے نزدیک ویسے ہی آئین اور قانون میں درج تھے مگر اس طرح مزید واضح ہونے سے میرے خیال سے مزید وضاحت آئے گی اور الیکشن پروسیس زیادہ اسموتھ ہوگا. صاحب آپ کی جو تینوں شکیں ہیں, ایک تو یہ کہ بعد میں سیٹیں کلیئر کی جا سکتی ہے بار بار غیر استعمال کروائی, اور دوسرے رات الیکشن لڑائے وہ آزاد ہی رہے گا. نہیں یہ نہیں ہے. ہم نے کہا ہے کہ ایک شخص جو آزاد, ایک دفعہ ایک شخص نے اگر وقت پہ اپنا پارٹی سرٹیفکیٹ ریٹرننگ افسر کو نہیں جمع کرایا تو وہ آزاد کینڈیڈیٹ تصور کیا جائے. اور الیکشن لڑنے کے بعد اگر وہ یہ فیصلہ کرتا ہے کہ اس نے کسی جماعت کو جوائن کرنا ہے تو ایک دفعہ اس نے اس جماعت کو جوائن کر لیا تو اس کی وہ جوائننگ ارریووکیبل ہوگی, وہ ریورس نہیں ہو سکتی. یہ دو بات. اس سے جو ہے سپریم کورٹ کا حالیہ فیصلہ ہے کیا وہ متاثر ہوگا آپ کے خیال میں؟
دیکھیے جی، دیکھیے بات یہ ہے کہ آپ نے آلریڈی